नीलम और जेलम से पाकिस्तान रोशन होता है। तो मुजफ्फराबाद का हक है, आपका हक है, मुजफ्फराबाद का हक है कि उसे साफ पानी मिले। मुजफ्फराबाद का हक है कि उसके दरियाओं और मोहल्ला के तहफ़्फ़ुज़ हो। कश्मीर का हक है कि उसे वाटर यूज चार्जेस और अपने वसाइल का मुनसिफाना माली हिस्सा मिले। और कश्मीर का हक है कि इन प्रोजेक्ट से पैदा होने वाला रोजगार कश्मीर के नौजवानों को ही मिले। हम नीलम जेलम समेत तमाम प्रोजेक्ट्स के ड्यूज और कश्मीर के रिसोर्स शेयर का पूरा हिसाब अवाम के सामने रखेंगे। हर यूनिट का हिसाब भी अवाम के सामने होगा और उनका मुनसिफाना फायदा भी कश्मीर के अवाम तक पहुंचेगा। मैं तो जब हक मलकियत की बात कर रहा हूं तो मैं आपकी हक मलकियत की बात कर रहा हूं तो मैं साथ साथ अपने मुहाजिरीन को भी हक मलकियत दिलवाना चाहता हूं। और मुहाजिरीन के लिए आज़ाद कश्मीर में भी हक मलकियत एक मसला है और पाकिस्तान में रहने वाले भी हमारे मुहाजिरीन साथी के लिए हक मलकियत का मसला है। मुझे अपना सियालकोट से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की उम्मीदवार लड़ रहा है। उन्होंने मुझे पैगाम पहुंचाया है कि आज़ाद कश्मीर को सिर्फ नहीं, हमें भी हक मलकियत की जरूरत है। सियालकोट में हमारे जो मुहाजिरीन रहते हैं वो 2-3 मरहला घर में रहते हैं, नस्लों से इन घरों में आबाद है, मगर इनको हक मलकियत नहीं है। वो अपने घर का, अपने सरजमीन के मालिक नहीं है। मैं उनको भी हक मलकियत दिलवाना चाहता हूं। जब वो बैठेंगे, पंजाब असेंबली में बैठेंगे, अपने लिए आवाज उठाएंगे तो वहां से ही हम इनको हक मलकियत दिलवा सकेंगे। वो जब यहाँ आते हैं तो राठौर साहब उनको सियालकोट में या मुल्तान में या कहीं और हक मलकियत नहीं दिलवा सकते। हक मलकियत के साथ हक रोजगार का मतलब है कि कश्मीर के वसाइल से पैदा होने वाली नौकरियां में पहला हक कश्मीर के नौजवानों को मिले। हर हाइड्रो प्रोजेक्ट में लोकल एम्पावरमेंट, हर रोड प्रोजेक्ट में लोकल अप्रेंटिसशिप, टूरिज्म में कश्मीर के नौजवान के लिए कारोबार, डिजिटल इकोनॉमी में कश्मीर के नौजवान के लिए रोजगार। इंटरनेट सिर्फ सोशल मीडिया नहीं होता, इंटरनेट तालिबे इल्म के लिए क्लास है, फ्रीलांसर के लिए दफ्तर है, दुकानदार के लिए बैंक है, नौजवान के लिए रोजगार है। हमने मीरपुर में इंटरनेट खुलवाया है, हमने मुजफ्फराबाद में इंटरनेट खुलवाया है। इंशाअल्लाह ताला हम पूंछ में भी इंटरनेट खुलवाएंगे। मगर ये जदोजहद यहाँ रुकती नहीं है। हमने कश्मीर के नौजवानों के लिए जदीद तरीन, एडवांस तरीन और तेज इंटरनेट दिलवाना है ताकि आप दुनिया से जुड़े रहें।
کشمیر کے عوام تو تھوڑے بارش پر آپ سے فرق نہیں پڑ رہا ہے نا. میں تقریر چھوٹا کروں یا جاری رکھوں؟ کوئی مسئلہ تو نہیں ہے. مسلم لیگ کے دوست کہتے ہیں کہ وہ کشمیر کو بسز دیں گے. میں ہر بس، ہر روڈ، ہر سکول اور ہر ہاسپٹل کا خیر مقدم کرتا ہوں. وہ بسز چلتی رہنی چاہیے. پاکستان پیپلز پارٹی ترقی بھی دیکھنا چاہتی ہے اور آپ کو حقوق بھی دینا چاہتے ہیں، مگر جب آپ مظفر آباد آتے ہو تو لاہور میں جو آپ نے کام کیا وہ تو ماشاءاللہ یہاں کے عوام پوچھیں گے کہ آپ نے مظفر آباد میں کیا کیا ہے. مظفر آباد کے عوام تو جانتے ہیں. آپ کو سی ایم ایچ فلائی اوور کا کہانی معلوم ہے نا. یہ جو کراچی کا یونیورسٹی روڈ کا ذکر کرتے رہتے ہیں ان کو بتائیں کہ نون لیگ والوں نے 2020 میں ایک 200 فٹ کا پل کا آغاز شروع کیا تھا. کیا وہ آج تک مکمل ہوا؟ لاہور کو لاہور بناتے رہتے ہیں. آپ کا تو سی ایم ایچ فلائی اوور تک مکمل نہیں کر سکتے. 5 سال میں مکمل نہیں کر سکتے. لطیف اکبر صاحب، آپ نے جب 2014 میں 1500 فٹ شہید ذوالفقار علی بھٹو برج مظفر آباد کو دیا تھا تو آپ نے وہ تو وقتی طور پہ مکمل کیا. نون لیگ والے کو نہیں معلوم کہ لاہور میں انہوں نے کام کیا ہوگا. کشمیر میں تو کوئی کام نہیں کیا ہے بھائی، کوئی کام نہیں. 3 کے 3 کشمیر میں جو 3 میڈیکل کالجز بنے ہیں ان میں سے ایک مظفر آباد میں موجود ہے. وہ کیا پیپلز پارٹی نے بنائے یا کسی اور نے بنائے؟ کشمیر میں جو یونیورسٹیز بنے ہیں وہ کیا کسی اور نے بنائے یا پیپلز پارٹی نے بنائے؟ کشمیر کا ووٹ کسی کی تحفے کی قیمت نہیں. مظفر آباد کو بس بھی چاہیے اور اختیار بھی چاہیے، روڈ بھی چاہیے، روزگار بھی چاہیے، ہاسپٹل بھی چاہیے اور انصاف بھی چاہیے. میں کشمیر کو پنجاب نہیں بنانا چاہتا ہوں. میں کشمیر کو سندھ بھی نہیں بنانا چاہتا ہوں. میں پاکستان کا پورا تعاون کے ساتھ کشمیر کو مضبوط کشمیر بنانا چاہتا ہوں. کشمیر کو آزاد کشمیر دیکھنا چاہتا ہوں. کشمیر کے عوام نے مشکل وقت دیکھا ہے، جانے گئی ہیں، گھروں میں ماتم ہوا ہے، راستے، کاروبار، بینکنگ، تعلیم اور روزگار متاثر ہوا ہے. اس لیے پہلا کام کشمیر کے عوام کی مشکل کو فوراً ختم کرنا چاہیے. راستے کھلنے چاہیے، انٹرنیٹ اور بینکنگ بحال ہونا چاہیے، کھانا، دوا، اسینشل سپلائز پہنچنا چاہیے، سکولز، یونیورسٹی، کاروبار اور روزگار پر معمول پر آنا چاہیے. اب یہ جو ٹروتھ کمیشن ہے
جو ٹروتھ کمیشن کا تجویز ہے، یہ اب بلاول بھٹو زرداری کا تجویز نہیں رہا. آج آزاد کشمیر کا اسمبلی نے ٹروتھ اور ریکنسیلیشن کی ریزولوشن پاس کیا ہے. آزاد کشمیر کا حکومت، آزاد کشمیر اسمبلی کا یہ مطالبہ ہے، احتجاج کرنے والوں سے مطالبہ ہے، وفاق ریاست پاکستان سے مطالبہ ہے کہ قائم کرو مفاہمت، سچ اور مفاہمت کا کمیشن قائم کرو. ہم احتجاج کرنے والوں کو کہتے ہیں احتجاج ختم کرو، یہ کمیشن قبول کرو، انشاءاللہ تعالی انصاف ہوگا. ہم وفاقی حکومت کو کہتے ہیں کہ یہ سچ اور مفاہمت کمیشن قبول کرو، یہ احتجاج رک جائے، آپ بھی اپنا کارروائی اس کمیشن کا